अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 25 सितंबर 2020 है और आज दिन है जुम्मतुल मुबारक का। ये टॉप 10 विद GNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़ सियासतदानों के बयानबाजियाँ जारी हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानी मियां नवाज शरीफ की जानिब से अपनी सियासी जमात के लोगों पर अस्करी क़यादत से मुलाकातें करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। आप जानते हैं इन दिनों पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक हलचल है और जो अपोजिशन जमातें हैं वो मुत्तहिद हो चुकी हैं जो हुकूमती जमात है उसके ख़िलाफ़ है। और साथ साथ ख़बर ये भी है कि GHQ के अंदर है जो सियासी जमातों के लोगों ने मुलाकातें की हैं अस्करी क़यादत से, वो नहीं होनी चाहिए। तो आप जानते हैं मुस्लिम लीग नून का बयानिया अस्करी क़यादत के मुखालिफ है। यही वजह है कि पहले कहा गया कि फ़ौज को GHQ के अंदर सियासतदानों से मुलाकात कराने की आखिर क्या ज़रूरत थी, उन्हें पार्लियामेंट के अंदर मुलाकात करवानी चाहिए थी। जो भी बात हो वो पार्लियामेंट के अंदर लाई जाए। लेकिन पाकिस्तान की फ़ौज की जानिब से कहा गया कि चूंकि सियासतदान खुद आर्मी चीफ से अस्करी क़यादत से मुलाकातें करते हैं तो इस पर उन्हें क्या इतराज़ है वो अपने लोगों को खुद ही समझाएं। तो इस पर मियां नवाज शरीफ ने आज पाबंदी लगा दी है अपने लोगों पर कि वो अस्करी क़यादत से मुलाकातें नहीं करेंगे। नाज़रीन पाकिस्तान की फ़ौज की जानिब से सियासतदानों को समझाया गया है, पैगाम दिया गया है कि फ़ौज को खामख़ा सियासत के अंदर ना घसीटा जाए, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की फ़ौज को भारत के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी जारियत का सामना है और दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर हैं अफगानिस्तान के इशू की वजह से। तो पाकिस्तान के दाखिली अमन और अमान को तबाह करने के लिए ऐसे बयानबाजियों से गुरेज किया जाए जिससे दुश्मन को फायदा हो। आगे बढ़ने का जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान सार्क कॉन्फ्रेंस के अंदर एक मरतबा फिर कशीदगी हुई है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद किया कि पाकिस्तान क्रॉस बॉर्डर दहशत गर्दी कर रहा है और मकबूजा कश्मीर के अंदर और भारत पर दहशत गर्दों को हमले के लिए उकसा रहा है। जिसके जवाब में पाकिस्तान की जानिब से कहा गया कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा दहशत गर्द है जो कश्मीर के अंदर और भारत के अंदर अक़लियतों पर जुल्म कर रहा है। और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर सार्क कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान ने भारत की बर्बरियत और जारियत को मजालिम को बेनकाब किए है, जिससे भारत को और ज़्यादा मिर्चें लगी हैं और वो पाकिस्तान के खिलाफ वावेला करना शुरू कर दिए है। नाज़रीन काम, हकीकत ये है कि पाकिस्तान भारत को हर जगह पर एक्सपोज कर रहा है और भारत कश्मीर के अंदर या फिर भारत के अंदर बसने वाले मुसलमानों पर जो जुल्म कर रहा है, पूरी दुनिया पाकिस्तान के इस बयानियों को तस्लीम कर रही है और भारत को हर जगह रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है। आगे बढ़ लेते हैं काम, जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये चीन और भारत के दरमियान जंग और तनाव के हवाले से है। नाज़रीन काम, ताहाल कशीदगी बरकरार है, गैर यकीनी सूरत हाल है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने भी इसी हवाले से बयान दिया है और कहा है कि फौरी तौर पर ज़रूरी है कि मुज़ाकरात के सिलसिले को जारी रखा जाए ताकि मामले को मुस्तहकम किया जाए, जो ग्राउंड पोजीशन है उसे मुस्तहकम किया जाए। इसके अलावा नाज़रीन काम, इत्तलात सामने आ रही हैं कि चीन और भारत के दरमियान जब से कशीदगी हुई है, रवा साल भारत और चीन की तिजारत में तकरीबन 40% से ज़ायद कमी वाक़ई हुई है और भारत की जो वहाँ चाइना से जो चीज़ें ख़रीदी जाती हैं, जो इंपोर्ट का सिलसिला है, उसमें कहा जाता है 17 से 20 अरब डॉलर से ज़ायद की कमी वाक़ई हुई है। जिससे समझा जा सकता है कि चीन और भारत के दरमियान हालात बेहतर नहीं बल्कि ख़राब से ख़राब तर होते जा रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन काम, चीन के मशहूर अखबार ग्लोबल टाइम्स ने भारत को वार्निंग दी है कि चीनी फ़ौजें तैयार हैं और भारत से किए गए माहदे पर फौरी अमल चाहती हैं। अगर चीनी फ़ौज के साथ किया गया माहदा पूरा ना हुआ तो चीन फिर भारत पर हमला कर सकता है और अपनी फ़ौजी तामीराती सिलसिले को आगे बढ़ा सकता है। इसके अलावा चीन के मशहूर अखबार ग्लोबल टाइम्स में यह रिपोर्ट भी छपी है कि चीन के खिलाफ भारत के बहुत से सियासतदान, मुफक्किरीन और तज्ज़ियाकार या सहाफ़ी वो मन घड़त बातें लिख रहे हैं और जो कुछ कहा जा रहा है वो अपनी आवाम के साथ धोखा दही के मुतरादिफ है। आगे बढ़ लेते हैं काम, जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये मकबूजा कश्मीर से है। नाज़रीन काम, मकबूजा कश्मीर के अंदर भारत की बर्बरियत और दरिंदगी जारी है। एक और कश्मीरी जो वकील हैं श्रीनगर के अंदर मशहूर वकील हैं, उन्हें कत्ल कर दिया गया है गोली मारकर। ये वही वकील हैं जिन्होंने भारत के टीवी चैनल पर आकर पाकिस्तान जिंदाबाद और हिंदुस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया था, जिसके बाद बीजेपी की जानिब से इनको कत्ल की धमकियां मिलती रहीं और श्रीनगर के अंदर इनको गोलियां मारकर शहीद
کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح کا واقعہ پلوامہ کے اندر بھی پیش آیا ہے جہاں پر ایک کشمیری نوجوان کو گولیاں ماری گئی ہیں، جبکہ ناظرین کرام بیڈگام کے علاقے میں، شوپیاں کے علاقے میں اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ بھارتی فوج پر حملے ہوئے ہیں اور 3 بھارتی فوجی زخمی بتائے جاتے ہیں۔ کشمیر کے اندر بھارتی مظالم کو روکنے کا ایک ہی حل ہے کہ کشمیری مسلح ہو جائیں، فریڈم فائٹرز مسلح ہو جائیں، ہتھیار اٹھا لیں اور آزادی کی جنگ کو حتمی نتیجے تک پہنچائیں۔ آگے بڑھے ناظرین جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے یہ افغانستان سے ہے۔ ناظرین افغان طالبان نے کابل حکومت کا ایک جنگی ہیلی کاپٹر مار گرایا ہے جس میں 3 کے قریب فوجیوں کے مارے جانے کی اطلاع سامنے آ رہی ہیں، جبکہ طالبان کی ویب سائٹ کے مطابق مختلف صوبوں میں کارروائیوں کے دوران 11 ہلاک کر دیے گئے ہیں اور کئی ٹینک اور فوجی گاڑیاں بھی قبضے میں لی گئی ہیں، جبکہ 33 کے قریب کابل فوجیوں نے طالبان کے سامنے سرنڈر بھی کیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین افغانستان کے اندر امریکی افواج کے جو سربراہ ہیں جنرل ملر، انہوں نے بیان دیے ہیں اور طالبان سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری جنگ بندی کی جائے ورنہ امن عمل کو نقصان ہوگا۔ طالبان واضح کر چکے ہیں کہ جب تک کہ کابل انتظامیہ ان کے ماتحت علاقوں میں نہتی شہری آبادی کو ٹارگٹ کرنے سے باز نہیں آئے گی تب تک یہ حملے اور آپریشن جاری رہیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین اطلاعات یہ ہیں کہ دوحہ کے اندر جاری بین الاقوامی مذاکرات کے اندر کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہو سکی ہے، ڈیڈ لاک برقرار ہے اور طالبان کی جانب سے کابل حکومت کو وارننگ دی جا رہی ہے کہ وہ باز آ جائیں۔ 13 دن گزر چکے ہیں، ان 13 دنوں کے اندر کابل کے 150 سے زائد فوجی مارے جا چکے ہیں، پھر بھی مذاکرات کے اندر تاخیر کی جا رہی ہے جس پر طالبان شدید رد عمل آنے والے دنوں میں دے سکتے ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین جو آج کی 6ٹھی بڑی خبر ہے یہ انقرہ ترکی سے ہے۔ تازہ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ فلسطین کی 2 سیاسی جماعتوں حماس اور الفتح کے درمیان انقرہ کے اندر جو مذاکرات ہوئے ہیں، میٹنگز ہوئی ہیں، ان کے اندر اتفاق کر لیا گیا ہے کہ اب مشترکہ طور پر دونوں سیاسی جماعتیں الیکشن لڑیں گی۔ الفتح کی جماعت غزہ کے اندر لڑ سکتی ہے اور غزہ کی جو حماس جماعت ہے وہ مغربی علاقے کے اندر لڑ سکتی ہے، اور مشترکہ طور پر الیکشن لڑنے پر اتفاق کر لیا گیا ہے۔ 2006 کے بعد پہلی مرتبہ یہ بڑی پیش رفت سامنے آ رہی ہے جو ترکی کی سربراہی میں ہوئی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ عربوں کی اسرائیل کے ساتھ دوستی کے بعد کہا جاتا ہے جتنے بھی فلسطینی دھڑے ہیں وہ متحد ہو چکے ہیں اسرائیل اور عربوں کے خلاف لڑنے کے لیے، اور اس میں ترکی مرکزی کردار ادا کر رہا ہے۔ آگے بڑھے ناظرین جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ ایران اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ ناظرین انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے بعد امریکہ نے ایران پر مزید پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ چند دن پہلے ایک ایرانی ریسلر کو پھانسی کی سزا سنائی گئی تھی، جس جج نے یا جس جیل میں انہیں سزا سنائی گئی وہاں ان تمام حکام پر پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں، اور امریکہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ امریکی پابندیوں کی وجہ سے ایران کو $70 ارب سے زائد کا نقصان برداشت کرنا پڑا ہے۔ اور ساتھ ساتھ اسی کام روس کی جانب سے مذمت کی گئی ہے، اور روس کا دورہ کیا ہے ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے، اور روس نے کہا ہے کہ مغربی ممالک کو، یورپی ممالک کو امریکہ کے دباؤ میں نہیں آنا چاہیے اور ایران پر پابندیاں عائد کر کے خطے کے امن کو سبوتاژ نہیں کرنا چاہیے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ ترکی سے ہے۔ ترکی کی سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا ہے جس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ بحر متوسط کے اندر گیس اور پیٹرول کے جو ذخائر ہیں ان پر جو اختلافات ہیں پڑوسی ممالک کے ساتھ انہیں مذاکرات کے ذریعے سے حل کیا جائے۔ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ ترکی کو جو اب تک گیس کا ذخیرہ ملا ہے یہ ترکی کی تقریباً 30% ضروریات کے لیے کافی ہے، اور مزید بھی گیس اور پیٹرول کے ذخائر مل سکتے ہیں آنے والے دنوں میں۔ اس حوالے سے جو ڈرلنگ کا عمل ہے ترکی کی جانب سے وہ جاری ہے، جبکہ ناظرین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ترک صدر رجب طیب اردگان نے یونان اور یورپی ممالک سے مذاکرات کرنے کی اجازت دے دی ہے، اور آنے والے دنوں میں بڑی پیش رفت بھی ہو سکتی ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ترک فوجوں کا شمالی عراق کے اندر اور شام کے اندر آپریشن جاری ہے خود باغیوں کے خلاف۔ آگے بڑھے ناظرین جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ ناظرین شام کے حوالے سے ہے۔ تازہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ روس کا دورہ کیا ہے ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے، اور روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے بیان دیے ہیں اور کہا ہے کہ شام کے آئین اور دستور کے اندر تبدیلیوں کے لیے جو روس ہے وہ ایران اور ترکی کے ساتھ مل کر تعاون کرے گا اور شام کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن آج کام آپ حقیقت جانتے ہیں کہ شام کے اندر بشار الاسد کی حمایت ایرانی جنگجو اور روسی فوجی کر رہے ہیں، جبکہ ترکی وہاں جو مسائل ہیں شامی مسلمانوں کے ان کے حل کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین خبر سامنے آ رہی ہے کہ
کہ شام کے اندر امریکی وہاں کے پیٹرول کو لوٹ کر جا رہے ہیں۔ 3 بڑے آئل ٹینکر اب تک روانہ کیے جا چکے ہیں باہری جہازوں کے ذریعے سے۔ کہا جاتا ہے 720 ملین ڈالر کی امداد بھی دی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں جو کچھ وسائل لوٹے جا رہے ہیں وہ اس رقم سے کہیں زیادہ ہیں اور امداد کے نام پر احسان بھی چڑھایا جا رہا ہے۔ جبکہ ناظرین کرام ایک اور خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ ترکی کی جانب سے آذربائیجان تقریباً 300 کے لگ بھگ جنگجوؤں کو شام سے بھیجا گیا ہے، لیکن ترکی نے اس الزام کو مسترد کیا ہے۔ آگے بڑھیں ناظرین کرام، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ چین اور امریکہ کے درمیان تناؤ اور کشیدگی کے حوالے سے ہے۔ تازہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ سلامتی کونسل کے اندر چین نے امریکہ کو وارننگ دی ہے اور کہا ہے کہ بس بہت ہو گیا ہے، امریکہ چین کو بدنام کرنے سے باز رہے۔ ایک بڑے اور ترقی یافتہ ملک کے ساتھ امریکہ کا برتاؤ اچھا نہیں ہے، اس لیے امریکہ باز آ جائے۔ ساتھ ساتھ خبریں یہ ہیں کہ تائیوان کے اندر امریکہ اپنی فوجیں بھیج رہا ہے، جس پر چائنا نے وارننگ دی ہے کہ اگر تائیوان کے اندر امریکہ کی فوجیں آئیں تو پھر ایک بڑی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، دنیا بھر سے یہ تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔